ساحر لدھیانوی کو یاد کرتے ہوئے ان کی طویل نظم پرچھائیاں کے کچھ حصے۔ جوان رات کے سینے پر دودھیا آنچل مچل رہا ہے کسی خواب مرمری کی طرح۔ حسین پھول، حسین پتیاں، حسین شاخیں لچک رہی ہیں کسی جسم نازنی کی طرح۔ فضا میں گھل سے گئے ہیں افق کے نرم خطوط، زمیں حسین ہے خوابوں کی سرزمیں کی طرح۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، کبھی گمان کی صورت کبھی یقین کی طرح۔ وہ پیڑ جن کے تلے ہم پناہ لیتے تھے، کھڑے ہیں آج بھی ساکت کسی امی کی طرح۔ انہی کے سائے میں پھر آج دو دھڑکتے دل خاموش ہونٹوں سے کچھ کہنے سننے آئے ہیں۔ نہ جانے کتنی کشاکش سے کتنی کاوش سے یہ سوتے جاگتے لمحے چرا کے لائے ہیں۔ یہی فضا تھی، یہی رت، یہی زمانہ تھا، یہیں سے ہم نے محبت کی ابتدا کی تھی۔ دھڑکتے دل سے لرزتی ہوئی نگاہوں سے حضور غیب میں ننھی سی التجا کی تھی کہ آرزو کے کنول کھل کے پھول ہو جائیں، دل و نظر کی دعائیں قبول ہو جائیں۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تمہارے ہی ہو زمانے کی آگ سے بچ کر، نظر جھکائے ہوئے اور بدن چرائے ہوئے، خود اپنے قدموں کی آہٹ سے جھیپتی ڈرتی، خود اپنے سائے کی جنبش سے خوف کھائے ہوئے۔ رواں ہے چھوٹی سی کشتی ہواؤں کے رخ پر، ندی کے ساز پم اللہ گیت گاتا ہے۔ تمہارا جسم ہر ایک لہر کے جھکولے سے میری کھلی ہوئی باہوں میں جھول جاتا ہے۔ میں پھول ٹاک رہا ہوں تمہارے جوڑے میں، تمہاری آنکھ مسرت سے جھکتی جاتی ہے۔ نہ جانے آج میں کیا بات کہنے والا ہوں، زبان خشک ہے، آواز رکتی جاتی ہے۔ میرے گلے میں تمہاری گداز باہیں ہیں، تمہارے ہونٹوں پر میرے لبوں کے سائے ہیں۔ مجھے یقین کہ اب ہم کبھی نہ بچھڑیں گے، تمہیں گمان کہ ہم مل کے بھی پرائے ہیں۔ میرے پلنگ پر بکھری ہوئی کتابوں کو ادائے عجز و کرم سے اٹھا رہی ہو تم۔ سہاگ رات جو ڈھولک پکائے جاتے ہیں، دبے سروں میں وہی گیت گا رہی ہو تم۔ وہ لمحے کتنے دلکش تھے، وہ گھڑیاں کتنی پیاری تھیں، وہ چہرے کتنے نازک تھے، وہ لڑیاں کتنی پیاری تھیں۔ بستی کی ہر ایک شاداب گلی خوابوں کا جزیرہ تھی گویا، ہر موج نفس، ہر موج صبا نغموں کا ذخیرہ تھی گویا۔ ناگاں لہکتے کھیتوں سے ٹاپوں کی صدائیں آنے لگیں، بارود کی بوجھل بو لے کر پچھم سے ہوائیں آنے لگیں۔ تعمیر کے روشن چہرے پر تقریب کا بادل پھیل گیا، ہر گاؤں میں وحشت ناچ اٹھی، ہر شہر میں جنگل پھیل گیا۔ مغرب کے مہذب ملکوں سے کچھ خاکی وردی پوش آئے، اٹھلاتے ہوئے مغرور آئے، لہراتے ہوئے مدہوش آئے۔ خاموش زمیں کے سینے میں خیموں کی تنابیں گڑنے لگیں، مکھن سی ملائم راہوں پر بوٹوں کی خراشیں پڑنے لگیں۔ فوجوں کے بھیانک بینڈ تلے چرخوں کی صدائیں ڈوب گئیں، جیپوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی قبائیں ڈوب گئیں۔ انسان کی قسمت گرنے لگی، اجناس کے بھاؤ چڑھنے لگے، چوپال کی رونق گھٹنے لگی، بھرتی کے دفاتر بڑھنے لگے۔ بستی کے سجیلے شو جواں بن بن کے سپاہی جانے لگے، جس راہ سے کم ہی لوٹ سکے اس راہ پر ہی جانے لگے۔ ان جانے والے دستوں میں غیرت بھی گئی، برنائی بھی، ماؤں کے جواں بیٹے بھی گئے، بہنوں کے چہیتے بھائی بھی۔ بستی پر اداسی چھانے لگی، میلوں کی بہاریں ختم ہوئیں، آموں کی لچکتی شاخوں سے جھولوں کی قطاریں ختم ہوئیں۔ دھول اڑنے لگی بازاروں میں، بھوک اگنے لگی کھلیانوں میں، ہر چیز دکانوں سے اٹھ کر روپوش ہوئی تہخانوں میں۔ بدحال گھروں کی بدحالی بڑھتے بڑھتے جنجال بنی، مہنگائی بڑھ کر کال بنی، ساری بستی کنگال بنی۔ چروائیاں رستہ بھول گئیں، پنہاریاں پنگھٹ چھوڑ گئیں، کتنی ہی کنواری ابلائیں ماں باپ کی چوکھٹ چھوڑ گئیں۔ افلاس زدہ دہقانوں کے ہل بیل بکے، کھلیان بکے، جینے کی تمنا کے ہاتھوں جینے کے سب سامان بکے۔ کچھ بھی نہ رہا جب بکنے کو، جسموں کی تجارت ہونے لگی، خلوت میں بھی جو ممنوع تھی وہ جلوت میں جسارت ہونے لگی۔
تمہارے ہی ہو سرے شام بال بکھرائے، ہزار گونا ملامت کا بار اٹھائے ہوئے، ہوس پرست نگاہوں کی چیرہ دستی سے بدن کی جھیپتی اور یانیاں چھپائے ہوئے۔ میں شہر جا کے ہر ایک در پر جھانک آیا ہوں، کسی جگہ میری محنت کا مول مل نہ سکا، ستم گروں کے سیاسی قمار خانے میں علم نصیب فراست کا مول مل نہ سکا۔ تمہارے گھر میں قیامت کا شور برپا ہے، محاذ جنگ سے ہر کارا تار لایا ہے، کہ جس کا ذکر تمہیں زندگی سے پیارا تھا، وہ بھائی نرغہ دشمن میں کام آیا ہے۔ ہر ایک گام پر بدنامیوں کا جمگھٹ ہے، ہر ایک موڑ پر رسوائیوں کے میلے ہیں، نہ دوستی، نہ تکلف، نہ دلبری، نہ خلوص، کسی کا کوئی نہیں، آج سب اکیلے ہیں۔ وہ رہ گزر جو میرے دل کی طرح سونی ہے، نہ جانے تم کو کہاں لے کے جانے والی ہے، تمہیں خرید رہے ہیں ضمیر کے قاتل، افق بخون تمنا دل کی لالی ہے۔ سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہری خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا کھیتوں کی طرح اس دنیا میں سہمی ہوئی دوشیزاؤں کی مسکان بھی بیچی جاتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا اس کارگاہ زرداری میں دو بھولی بھالی روحوں کی پہچان بھی بیچی جاتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا جب باپ کی کھیتی چھن جائے، ممتا کے سنہرے خوابوں کی انمول نشانی بکتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا جب بھائی جنگ میں کام آئے، سرمایہ کے قہوہ خانوں میں بہنوں کی جوانی بکتی ہے۔ سورج کے لہو میں تو لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہری خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ تم آج ہزاروں میل یہاں سے دور کہیں تنہائی میں، یا بزم طرب آرائی میں میرے سپنے بنتی ہوگی بیٹھی آغوش پرائی میں، اور میں سینے میں غم لے کر دن رات مشقت کرتا ہوں، جینے کی خاطر مرتا ہوں، اپنے فن کو رسوا کر کے اغیار کا دامن بھرتا ہوں۔ مجبور ہوں میں، مجبور ہو تم، مجبور یہ دنیا ساری ہے، تن کا دکھ من پر بھاری ہے۔ اس دور میں جینے کی قیمت یا دار و رسن یا خاری ہے، میں دار و رسن تک جا نہ سکا، تم جہد کی حد تک آ نہ سکی، چاہا تم اگر اپنا نہ سکی۔ ہم تم دو ایسی روحیں ہیں جو منزل تسکی پا نہ سکی، جینے کو جیے جاتے ہیں مگر سانسوں میں چتائیں جلتی ہیں، خاموش وفائیں جلتی ہیں، سنگین حقائق زاروں میں خوابوں کی ردائیں جلتی ہیں، اور آج جب ان پیڑوں کے تلے پھر دو سائے لہرائے ہیں، پھر دو دل ملنے آئے ہیں، پھر موت کی آندھی اٹھی ہے، پھر جنگ کے بادل چھائے ہیں، میں سوچ رہا ہوں ان کا بھی اپنی ہی طرح انجام نہ ہو، ان کا بھی جنون ناکام نہ ہو، ان کے بھی مقدر میں لکھی ہے خون میں لتھڑی شام نہ ہو۔ چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے، ہمارا پیار حوادث کتاب لا نہ سکا، مگر انہیں تم راتوں کی رات مل جائے، ہمیں تو کشمکش مرگ بے ہماہی ملی، انہیں تم جھومتی گاتی حیات مل جائے۔ بہت دنوں سے یہ ہے مشغلہ سیاست کا کہ جب جوان ہوں بچے تو قتل ہو جائیں، بہت دنوں سے یہ ہے خبت حکمرانوں کا کہ دور دور کے ملکوں میں قحط بو جائیں، بہت دنوں سے جوانی کا خواب بھی رہا ہے، بہت دنوں سے ستم دیدہ شاہراہوں میں نگار عزیز کی عصمت پناہ ڈھونڈتی ہے۔ چلو کہ آج سے بھی پامال روحوں سے کہیں کہ اپنے ہر ایک زخم کو ذبح کر لیں، ہمارا راز ہمارا نہیں سبھی کا ہے، چلو کہ سارے زمانے کو رازدار کر لیں۔ چلو کہ چل کے سیاسی مقامروں سے کہیں کہ ہم کو جنگ و جدل کے چلن سے نفرت ہے، جسے لہو کے سوا کوئی رنگ راس نہ آئے، ہمیں حیات کے اس پیرہن سے نفرت ہے۔ کہو کہ اب کوئی قاتل اگر ادھر آیا تو ہر قدم پر زمیں تنگ ہوتی جائے گی، ہر ایک موج ہوا رخ بدل کے جھپٹے گی، ہر ایک شاخ رگے سنگ ہوتی جائے گی۔ اٹھو کہ آج ہر ایک جنگجو سے یہ کہہ دیں کہ ہم کو کام کی خاطر کلوں کی حاجت ہے، ہمیں کسی کی زمین چھیننے کا شوق نہیں، ہمیں تو اپنی زمین پر ہلوں کی حاجت ہے۔ کہو کہ اب کوئی تاجر ادھر کا رخ نہ کرے، اب اس جگہ کوئی کنواری نہ بیچی جائے گی، یہ کھیت جاگ پڑے اٹھ کھڑی ہوئی فصلیں، اب اس جگہ کوئی کیاری نہ بیچی جائے گی۔ یہ سرزمین ہے گوتم کی اور نانک کی، اس ارض پاک پر وحشی نہ چل سکیں گے کبھی، ہمارا خون امانت ہے نسل نو کے لیے، ہمارے خون پر لشکر نہ پل سکیں گے کبھی۔ کہو کہ آج بھی ہم سب اگر خاموش رہے تو اس دمکتے ہوئے خاکداں کی خیر نہیں، جنوں کی ڈھالی ہوئی ایٹمی بلاؤں سے زمیں کی خیر نہیں، آسوا کی خیر نہیں۔ گزشتہ جنگ میں گھر ہی جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ یہ تنہائیاں بھی جل جائیں، گزشتہ جنگ میں پیکر جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ یہ پرچھائیاں بھی جل جائیں۔
تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، کبھی گمان کی صورت، کبھی یقین کی طرح۔